هيا على السلام، هيا على السلام، هيا على خير الأمل، هيا على خير الأمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى عترته وأهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستتيرا. صلوات پڑھیے محمد. پہلے اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں. تقوی یعنی اللہ کا خوف، اللہ کی نافرمانیوں کا خوف، اللہ کی نافرمانیوں سے بچنا، یہ تقوی کا مفہوم ہے. اور اگر اس مفہوم پر غور کیا جائے تو بڑا واضح ہے کہ جتنی بھی اچھی صفات ہیں، جتنے بھی اچھے اخلاق ہیں، وہ سارے کے سارے تقوی ہی کے زیر سایہ پروان چڑھتے ہیں. اور اگر انسان کا قلب تقوی سے خالی ہو، اللہ کی نافرمانیوں سے بچنے کی کوشش نہ کرتا ہو، تو اس تقوی کی عدم موجودگی میں ساری کی ساری بری صفات کی توقع رکھی جا سکتی ہے. اس پہلے خطبے میں اصول کافی کی کتاب الایمان والکفر میں سے ایک باب کی چند احادیث آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. باب کا عنوان ہے باب صلۃ الرحم، صلہ رحمی، یعنی اپنے رشتہ داروں سے، اپنے عزیزوں سے تعلقات کو بحال رکھنا، مضبوط رکھنا، استوار رکھنا. بہت سارے معاملات اور بہت سارے موارد معاشرے میں ایسے دیکھنے میں ہمیں ملتے ہیں کہ جس میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر چھوٹی چھوٹی ناراضگیوں کی وجہ سے قریبی رشتہ دار ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں، اور چھوٹی سی بات پہ شروع ہونے والی ناراضگی اور لڑائی ایک طولانی عرصہ تک باقی رہتی ہے. ہمارے معاشرے میں ناچاکیوں اور لڑائیوں کا تماشا دیکھنے والے زیادہ اور لذت لینے والے زیادہ، اور اصلاح کی اور صلح کی کوشش کرنے والے بہت کم ہیں. میں نے عرض کیا کہ تمام اچھی صفات تقوی کے زیر سایہ پروان چڑھتی ہیں. اور یہ جو روایات آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں، صلہ رحمی کی صفت یہ بھی اسی شخص میں آ سکتی ہے کہ جس کے دل کے اندر تقوی اور اللہ کا خوف موجود ہو، اور اللہ کے فرمان کو، اللہ کے رسول اور اہل بیت کے فرامین کو اپنی زندگی میں اہمیت دیتا ہو. عرض کیا صلہ رحمی یعنی وصل رہنا، ملے رہنا، قائم رکھنا اپنے تعلق کو اپنے عزیزوں کے ساتھ، پہلے نمبر پر اپنے خونی رشتہ داروں کے ساتھ اور اس کے بعد مومنین کے ساتھ اور پھر اس کے بعد سب کے سب انسانوں کے ساتھ۔ اور مقدمتاً یہ بھی عرض کر دوں کہ اسی اصول کافی کے اندر یہ روایات موجود ہیں کہ تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہوتا جب تک تمہاری دوستی اور تمہاری دشمنی اللہ کی خاطر نہ ہو جائے۔ تمہارا تعلقات کا قائم کرنا کسی کے ساتھ یا تعلقات کا توڑنا کسی سے، جب تک یہ اللہ کی خاطر نہ ہو جائے تمہارا ایمان نقطہ کمال تک نہیں پہنچ سکتا۔ پہلی حدیث امام محمد باقر علیہ السلام سے ہے۔ امام فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوصی الشاہد من امتی والغائب منہم ومن فی اصلاب الرجال وارحام النساء الى یوم القیامہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا میں وصیت کرتا ہوں ان کو بھی کہ جو یہاں پر حاضر ہیں میری محفل میں، اور ان کو بھی کہ جو غائب ہیں، اور ان کو بھی کہ جو مردوں کے صلب میں ہیں، اور ان کو بھی کہ جو ماؤں کے رحم میں ہیں۔ قیامت تک کے لیے جتنے بھی لوگ آئیں گے سب کو میں وصیت کرتا ہوں۔ دیکھیے کتنی تاکید ہے۔ کس بات کی وصیت کرتا ہوں؟ اَن یصل الرحم، کہ ہمیشہ صلہ رحمی کو قائم رکھنا، اپنے آپس کے تعلقات کو نہ توڑنا، جوڑے رکھنا۔ وَإِن كَانَتْ مِنْهُ عَلَى مَسِيرَةِ سَنَةٍ، اگرچہ تمہارا کوئی قریبی، تمہارا کوئی عزیز، تمہارا کوئی رشتہ دار اتنا دور رہتا ہو کہ وہاں تک پہنچنے کے لیے تمہیں 1 سال سفر کرنا پڑے، تب بھی صلہ رحمی کو قائم کرو۔ فَإِنَّ ذَلِكَ مِنَ الدِّينِ، اس لیے کہ یہ تمہارے دین کا حصہ ہے، تمہارا دینی فریضہ ہے۔ صلہ رحمی کرنا تمہارا دینی فریضہ ہے۔ قرآن کریم نے فاسقوں کا جب تذکرہ کیا ہے تو ایک جگہ پر فاسقوں کی ایک نشانی یہ بتائی ہے کہ جس چیز کو، جس تعلق کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اسے کاٹ ڈالتے ہیں۔ فرمایا وَمَا يُدِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، اللہ کی باتوں سے اللہ گمراہ نہیں کرتا مگر فاسقوں کو، فاسقوں کو گمراہ کرتا ہے، یعنی ان کی اپنی خرابی کی وجہ سے۔ پھر فاسقوں کی نشانی بتائی الذین یقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، فاسق وہ لوگ ہیں کہ وہ چیز کہ جس کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا تھا اسے توڑ ڈالتے ہیں، اسے کاٹ ڈالتے ہیں۔ ویفسدون فی الارض، اور نتیجے میں زمین پر فساد کرتے ہیں۔ ان کو قرآن مجید نے گویا کہ اس آیت میں فاسق کا خطاب دیا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر طولانی مدت کے لیے لڑائیاں کرنا، تعلقات کاٹ دینا، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، تمہارا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں، نہ تم ہماری طرف آؤ گے نہ ہم تمہاری طرف جائیں گے، یہ اللہ کے دین کی تعلیمات نہیں۔ اگلی روایت، ہم سب کو شوق ہے، ہم سب دعائیں مانگتے ہیں عمر کے طولانی ہونے کی، اللہ تعالیٰ ہمیں طول عمر عطا فرمائے۔ اکثر ہماری یہ دعا ہوتی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عمر طولانی ہو۔ عمر کے طولانی ہونے کے موضوع پر یہ روایت ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام امام فرماتے ہیں ما نعلم شیئا یزید فی العمر الا صلۃ الرحم، ہمیں کوئی ایسی چیز معلوم نہیں ہے کہ جو زندگی کو طولانی کر دیتی ہو سوائے صلہ رحمی کے۔ الفاظ پہ غور کریں، امام فرماتے ہیں ہمارے علم میں، لا نعلم، ہمارے علم میں نہیں ہے شیئن کوئی ایسی چیز کہ یزید فی العمر الا صلۃ الرحم، کہ جو عمر کے طولانی ہونے کا، عمر کے زیادہ ہونے کا سبب بنتی ہو سوائے صلہ رحمی کے، اپنے عزیزوں سے، اپنے قریبیوں سے تعلقات کو اچھا رکھنا، استوار رکھنا۔ اس کے علاوہ ہمیں کوئی ایسی چیز معلوم نہیں ہے کہ جو زندگی کو بڑھا دیتی ہو۔ پھر وضاحت کرتے ہیں حتیٰ، یہاں تک کہ ان الرجل یکون اجلہ ثلاث سنین، حتیٰ کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، امام فرماتے ہیں کہ ایک شخص کی عمر میں سے 3 سال باقی رہ چکے ہوتے ہیں، فیکون وصولا للرحم، لیکن وہ چونکہ صلہ رحمی کرتا ہے، صلہ رحمی کے کام کرتا ہے، فیزید اللہ فی عمرہ 30 سنہ، تو اللہ اس کی عمر میں 30 سال کا اضافہ کر دیتا ہے، اور اس کی عمر 3 سال سے بڑھ کر 33 سال ہو جاتی ہے۔ فَيَجْعَلُهَا 33 سَنَةً، اور اللہ اس کی عمر کو 33 سال قرار دیتا ہے۔ اور اس کے برعکس وَيَكُونُ أَجَلُهُ 33 سَنَةً، اور بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کی عمر مثال کے طور پر 33 سال ہوتی ہے اللہ کے پاس، فَيَكُونُ قَاطِعًا لِلرَّحِمْ فَيَنْقُصُهُ اللَّهُ 30 سَنَةً، تو وہ قطع رحم کرتا ہے، تعلقات توڑ دیتا ہے اپنے قریبیوں سے، رنجشوں کی وجہ سے، مشکلات کی وجہ سے توڑ دیتا ہے، اللہ اس کی عمر کے 30 سال کو کم کر کے وَيَجْعَلُ أَجَلَهُ إِلَى 3 سِنِينَ، اور اس کی موت کو 3 سال بعد لکھ دیتا ہے۔ صلہ رحمی عمر کے اضافے کا سبب، اور قطع رحم، قطع تعلقات سبب بنتا ہے انسان کی عمر کے کم ہونے کا۔ اگلی روایت، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان القوم لیکونون فجرتا ولا یکونون بررا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں بعض لوگ فاسق و فاجر ہوتے ہیں، نیک نہیں ہوتے، لیکن فَيَصِلُونَ أَرْحَامَهُمْ، لیکن صلہ رحمی کرتے ہیں۔ ہے فاسق و فاجر، صلہ رحمی کی قوت اور اس کا نتیجہ دیکھیں، ہے فاسق و فاجر لیکن صلہ رحم کرتا ہے، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھتا ہے، اپنے رشتہ داروں کے دکھ سکھ میں بڑھ چڑھ کر شریک ہوتا ہے، اپنے دوستوں کو تنہا نہیں چھوڑتا، مومنین کا خیال رکھتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگرچہ ہے فاسق و فاجر لیکن چونکہ صلہ رحمی کرتا ہے، فَتُنْمِي أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے مال کو بھی اللہ زیادہ کر دیتا ہے، وَتَطُولُ أَعْمَارُهُمْ، اور ان کی عمریں بھی طولانی ہو جاتی ہیں اگرچہ فاسق و فاجر ہوتے ہیں۔ فَكَيْفَ إِذَا كَانُوا أَبْرَارًا بَرَرًا، تو اگر فاسق و فاجر صلہ رحمی کرے تو اس کے مال میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اس کی عمر میں بھی اضافہ ہوتا ہے، تو پھر سوچو اگر نیک انسان صلہ رحمی کرے تو اللہ کیا کرے۔ اگر اگلی روایت امام جعفر صادق علیہ السلام سے ہے، ان رجلا ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه واله فقال يا رسول الله اهل بيتي ابوا الا توثبا علي وقطيعه لي وشتيمه، ایک شخص، امام فرماتے ہیں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر کہتا ہے یا رسول اللہ میرے اہل بیت، میرے گھر والے، میرے خاندان والے مجھ سے میرا حق چھین لیتے ہیں، میرا حق مار لیتے ہیں، مجھ سے تعلق قائم نہیں رکھتے، مجھ سے دوری اختیار کی ہوئی ہے، اور جب بولتے ہیں مجھے برا بھلا کہتے ہیں، مجھے تانا دیتے ہیں۔ فَأَرْفَدُهُمْ، تو میں ان کو ترک کر سکتا ہوں، میں بھی ان سے تعلقات توڑ سکتا ہوں؟ قال، اللہ کے نبی نے فرمایا، اِذَن يَرْفَدُكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا، اگر تو ایسا کرے گا تو اللہ تم سب کو ترک کر دے گا، اللہ تم سب کو چھوڑ دے گا، یعنی وہ اگرچہ تجھے برا بھلا کہتے ہیں، تجھ سے تعلقات استوار نہیں رکھتے، تیرا حق بھی مار لیتے ہیں اگر ان کا بس چلے، لیکن تو پھر بھی قطع تعلق نہیں کر سکتا. ذرا سوچیں ہم کہ جو معمولی رنجشوں پر اپنے قریبیوں سے تعلقات توڑ دیتے ہیں، اپنی اس صفت کو دیکھیں اگر ہمارے اندر ہے، اور پھر اس نقطے کی طرف دیکھیں جو میں نے شروع میں روایت عرض کی تھی کہ تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہوتا جب تک تمہاری دوستیاں بھی اور تمہاری دشمنیاں بھی فقط اور فقط اللہ کی خاطر نہ ہو جائیں. اور پھر ہم غور کریں کہ کیا فرما رہے اللہ کے نبی، اذن یرفضکم اللہ جمیعا قال فکیف اصنع، تو پھر اس شخص نے کہا یا رسول اللہ پھر میں کیا کروں؟ قال تصل من قطعک، جو تجھ سے تعلق توڑتا ہے تو جا اس سے تعلق کو جوڑ، وتعطی من حرمک، جو تجھے محروم کرے تو اس کو عطا کر، وتعفو عن من ظلمک، اور جس نے تجھ پہ زیادتی کی ہے تو اس کو معاف کر دے، اس کے ظلم کو معاف کر، لیکن قطع رحم نہ کرنا. فَإِنَّكَ إِذَا فَعَلْتَ ذَلِكَ، تو پھر یقین رکھ کہ جب تو ایسا کرے گا، كَانَ لَكَ مِنَ اللَّهِ عَلَيْهِمْ ظَهِيرٌ، تو اللہ ان کی زیادتیوں کے خلاف تیرا پشت پناہ بن جائے گا. ان کے رویے سے تو ایسا کام نہ کر کہ جس سے تیرا خالق تجھ سے ناراض ہو. آخری روایت اس خطبے کی، امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں البتہ اس کا معنی بھی وہی ہے کہ صلہ رحمی سے شہر آباد ہوتے ہیں اور عمریں طولانی ہوتی ہیں اور مال زیادہ ہوتے ہیں اور اعمال کی برکت بڑھ جاتی ہے اور بلائیں دور ہو جاتی ہیں اور قیامت کے دن حساب آسان ہو جاتا ہے. کس کا نتیجہ ہے؟ صلہ رحمی کا. دوبارہ تکرار کرتا ہوں اور پہلے خطبے کو تمام کرتا ہوں. فرمایا صلہ رحم کرنا انسان کے اعمال کو بابرکت بنا دیتا ہے، اموال کو، مال کے اضافے کا سبب بنتا ہے، بلاؤں اور مصیبتوں کے دور ہونے کا سبب بنتا ہے، روز قیامت حساب کتاب کی آسانی کا سبب بنتا ہے، اور اسی طرح موت کے دور ہو جانے اور مؤخر ہو جانے کا سبب بنتا ہے. خدا بند عالم سے دعا ہے کہ ہمیں توفیق دے، غور کرنے کی توفیق دے. ان باتوں کو سننے کے بعد ہم میں سے ہر ایسا شخص کہ جو کسی وجہ سے اپنے کسی قریبی سے، کسی مومن سے تعلق توڑ چکا ہے، ناراض ہے، وہ کوشش کرے کہ خود سبقت کرے اس ٹوٹے ہوئے تعلق کو جوڑنے کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللہم صل علی محمد و آل محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على نبيه وصفيه وحافظ سره ومبلغ رسالاته، سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر، وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، والخلف القائم المهدي المنتظر، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. ایک مرتبہ پھر تکرار کرتا ہوں، پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم، بندگان خدا، مؤمنین کو تقوی الہی، یاد خدا، خوف خدا، چاہے تنہائی میں ہوں، چاہے محفل میں، چاہے روشنی میں ہوں، چاہے اندھیرے میں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے اعمال کی اصلاح کر دے، اگر چاہتے ہیں کہ غلط عادتیں صحیح عادتوں میں بدل جائیں، اگر چاہتے ہیں اللہ کی ناراضگی اللہ کی رضا میں بدل جائے، اگر چاہتے ہیں دنیا میں اور قیامت میں دامن اہل بیت آپ کو نصیب ہو، تو اس کا راستہ تقوی ہے، اس کا راستہ خدا کا خوف ہے۔ بات کرتے وقت اللہ کو ذہن میں رکھیں، ناراض ہوگا یا راضی ہوگا، کوئی قدم اٹھاتے وقت، کوئی ایگریمنٹ کرتے وقت، کوئی سودا کرتے وقت، پیسے لیتے وقت، پیسے دیتے وقت، اس بات کو ذہن میں رکھیں، خدا راضی ہے یا خدا ناراض ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے اگر تقوی اختیار کرو گے تمہارے آئندہ اعمال کی اصلاح کر دوں گا، یصلح لکم اعمالکم، تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا اللہ، ویغفر لکم ذنوبکم، اور جو گزشتہ خرابیاں کر چکے ہو ان کو بھی اللہ معاف کر دے گا، لیکن شرط تقوی ہے۔ خدا بند عالم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ پہلی مناسبت جو گزشتہ ہفتے میں گزری ہے جس کا تذکرہ کرنا چاہوں گا، وہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی مناسبت تھی۔ معتبر روایات کے مطابق 8 ربیع الثانی کو امام کی اس دنیا میں تشریف آوری کا دن ہے۔ 232 ہجری اور 260 ہجری میں امام کو شہید کر دیا گیا، سامرہ میں دفن ہے اپنے والد گرامی کے ساتھ، صرف 28 سال کی اور بعض روایات کے مطابق 29 سال کی عمر میں، یعنی جوانی کے عالم میں امام کو شہید کر دیا گیا۔ دو اہم کام جو امام نے ان تمام تر پابندیوں اور ایسی حالت میں کہ جب ہر حرکت کو نوٹ کیا جاتا تھا حکومت کی طرف سے، ایک فوجی چھاؤنی میں امام کو پابند رکھا گیا تھا سامرہ میں، اور یہ جو عسکری کہتے ہیں، عسکر یعنی لشکر، اسی مناسبت سے کہتے ہیں امام کو، اسی مناسبت سے یہ لقب ہے امام کا۔ دو اہم ترین کام جو امام نے کیے اپنے زمانے میں، دو گروہوں کا مقابلہ کیا ہے امام نے۔ ایک گروہ وہ لوگ تھے کہ جو اس وقت کے اسلامی معاشرے میں اسلامی تعلیمات پر عجیب و غریب قسم کے سوال اٹھا کر عام مسلمانوں کو گمراہ کیا کرتے تھے، شکوک و شبہات میں مبتلا کیا کرتے تھے، جیسا کہ بالکل آج بھی بعض ایسے پڑھے لکھے کہ جو دین سے عاری ہوتے ہیں، ایسے پڑھے لکھے کہ جن کو مثال کے طور پہ بعض اوقات انگلش زبان بھی بڑی اچھی آتی ہوتی ہے اور اسی پہ فخر ہوتا ہے، جیسے کہ آج کل ہمارے معاشرے میں ایک سمبل علامت بن گیا ہے فخر و افتخار کا، انگریزی انگلش زبان کا آنا بولنا۔ تو بعض اوقات دینی باتوں پر آ کر ایسے اعتراض کرتے ہیں کہ لوگ ان کی ظاہری شکلوں اور پرسنالٹی سے متاثر ہو کر اپنے دین کے بارے میں شک کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایک ان کا مقابلہ کیا امام نے جو اس قسم کے لوگ تھے اس زمانے میں، اور دوسرا گروہ جس کا امام نے مقابلہ کیا وہ غالی تھے، اور غالیوں کا سیٹ اپ بھی امام کے زمانے میں اپنے عروج پر تھا۔ ان کا کام کیا تھا کہ ائمہ اہل بیت کے بارے میں ایسی باتوں کو منسوب کرنا جن سے وہ بری ہیں، جن سے ان کا کوئی تعلق نہیں، لیکن ان کو ائمہ کی شان بنا کر سادہ مومنین کے سامنے پیش کرتے تھے، جن کی وجہ سے مومنین کے عقائد خراب ہوتے تھے، اور دوسرے لوگ کے جو اہل بیت کو ماننے والے نہیں تھے وہ ان لوگوں کو مشرک اور کافر سمجھتے تھے۔ اور اگر آپ غور کریں تو یہ چیز بھی وہی ہے کہ جو آج ہمارے زمانے میں بھی تکرار کی جا رہی ہے۔ یہ دونوں گروہ دین کے دشمن گروہ تھے۔ کچھ لوگ وہ تھے کہ جو دین اسلام سے انسانوں کو دور کرنا چاہتے تھے، اور کچھ لوگ وہ تھے کہ جو بعض سازشوں کے نتیجے میں تشیعوں کا غلط چہرہ غیر شیعہ افراد کے سامنے پیش کرنا چاہتے تھے۔ بالکل وہی کام کہ جو میں نے عرض کیا کہ آج بھی ہو رہا ہے۔ ایک سوال، ایک اعتراض ایسے لوگوں کی طرف سے اٹھایا گیا، امام نے اس ایک اعتراض کے جواب میں 3 لوگوں کو جواب دیا، ایک اس گروہ کو کہ جو شکوک و شبہات پیدا کرتا تھا، ایک وہ گروہ کے جو غلوف کرتے تھے، اور ایک وہ گروہ کے جو صرف جب دنیا ملے تو سمجھتے تھے اللہ کی نعمت ہے، ساری کی ساری نعمتوں کا خلاصہ ان کی نظروں میں دنیا کی چیزیں تھیں، مادی چیزیں تھیں، اور معنوی نعمتیں ان کے نزدیک نعمتیں نہیں تھیں۔ ان تینوں کو امام نے اس ایک اعتراض کا جواب دیتے ہوئے جواب دیا۔ اعتراض کیا کیا گیا؟ توجہ فرمائیے، اعتراض یہ تھا، کچھ لوگوں نے مسلمانوں سے کہا کہ یہ جو تم ہر نماز میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہو اور کہتے ہو اہدنا الصراط المستقیم، ہماری ہدایت کر سیدھے راستے کی طرف، تم ہدایت پر ہو یا گمراہ ہو؟ اگر تم ہدایت پر ہو تو پھر کیوں پاگلوں کی طرح کہتے ہو ہدایت کر؟ وہ تو تم ہو ہدایت کے راستے پر، اور اگر تم نہیں ہو تو اس کا مطلب ہے تم گمراہ ہو، پھر تم نہیں کہہ سکتے کہ تم ہدایت پر ہو۔ دونوں صورتوں میں اگر ہدایت پر ہو تو دعا نہ مانگو، اور اگر تم دعا مانگتے ہو اس کا مطلب ہے تم لوگ گمراہ ہو۔ یہ اعتراض کیا امام نے۔ ان کے جواب میں سب سے پہلے ان فتنہ پردازوں کے اور شکوک و شبہات پیدا کرنے والوں کے جواب میں امام نے فرمایا، جب کوئی نمازی سورہ فاتحہ کی تلاوت میں کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اے ہمارے رب، جس طرح تو نے ہمیں ماضی میں توفیق دی ہے سیدھے راستے پر چلنے کی، اسی طرح ہمیں آئندہ بھی توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے سیدھے راستے پر چلیں۔ بس ان کا جواب دیا، یعنی جیسے ماضی میں ہمیں ہدایت دی ہے، اسی طرح مستقبل میں بھی ہمیں ہدایت کے راستے پہ رکھنا۔ پھر امام نے صراط مستقیم کی تفسیر کی، توجہ فرمائیں، فرمایا الصراط المستقیم ہوا صراطان۔ امام نے فرمایا کہ صراط مستقیم 2 راستے ہیں، سیدھے راستے 2 راستے ہیں، ایک صراط مستقیم ہے اس دنیا میں اور ایک صراط مستقیم ہوگی آخرت میں۔ فرمایا دنیا کی صراط مستقیم فَهُوَ مَا قَصُرَ عَنِ الْغُلُوِّ وَارْتَفَعَ عَنِ التَّقْصِيرِ، دنیا میں صراط مستقیم یہ ہے کہ نہ انسان غلو کی طرف بھی نہ جائے اور تقصیر سے بھی اپنے آپ کو پاک رکھے، یہ صراط مستقیم ہے۔ یعنی نہ ہماری شان میں وہ بیان کرے کہ جو ہم پر تہمت اور بہتان ہے، اور نہ ہماری شان جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے اس سے ہمیں کم کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرے، یہ دنیا کی صراط مستقیم ہے۔ اور پھر فرمایا آخرت کی صراط مستقیم وہ راستہ ہوگا کہ جو راستہ دکھایا جائے گا نیک لوگوں کو، جس پر چل کر اللہ کے وعدے کو وہ سچا پائیں گے اور جنت میں ان کو داخل کیا جائے گا۔ اور تیسرا جو جواب دیا امام نے ان لوگوں کو کہ جن کی نظریں فقط دنیا پہ لگی رہتی ہیں، امام نے فرمایا کہ یاد رکھو اس صراط مستقیم کے بعد جو اللہ نے فرمایا ہے صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ کہ جن پر تو نے اپنی نعمتیں کی، تو یاد رکھو فقط مادی نعمتوں کو اللہ کی نعمتیں نہ سمجھنا، بلکہ اس آیت میں اللہ کی مراد مادی نعمتیں ہیں ہی نہیں، اس لیے کہ بعد والی آیت میں فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان کا راستہ کہ جن پہ تو نے غضب کیا اور نہ ان کا راستہ کہ جو گمراہ ہوئے۔ پس جو گمراہ ہوا ہے اس سے اللہ نے نعمت چھینی ہے، جو غلط کام کر کے اللہ کے عذاب کا مستحق بنا ہے، جو راستہ بھٹک کے اللہ کے عذاب کا مستحق بنا ہے، اس پر اللہ کی نعمت نہیں ہے، نعمتیں اللہ کی ان پر ہوئی ہیں جن کو اللہ نے صراط مستقیم کی ہدایت کی ہے۔ لہذا روایات میں ملتا ہے کہ وہ شخص کہ جو نعمتوں کو خلاصہ کرتا ہو فقط مادی نعمتوں میں، تو وہ جان لے کہ اس کے عذاب کا وقت قریب آ چکا ہے، کہ اس کو جب کوئی مادی نعمت ملے تو ہی نعمت سمجھتا ہے، اور ہدایت کو، نیکی کو وہ اور اس توفیق کو اللہ کی نعمت نہیں سمجھتا یا اس کو کم اہمیت سمجھتا ہے، تو سمجھو کہ اس کے عذاب کا وقت قریب آ چکا ہے اور وہ شخص غفلت میں ہے۔ ایک صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ اور دوسری مناسبت جو اس آخری چند منٹ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک دفعہ پھر بعض حیوان نما انسانوں نے پاکستان میں ایک تعلیمی ادارے پر باچہ خان یونیورسٹی پر حملہ کیا اور کم و بیش 21 افراد اس سانحے میں شہید ہوئے۔ اس سانحے کی پورے پاکستان میں مذمت کی گئی اور ہر وہ شخص کے جس کے اندر انسانیت کی رمق موجود ہے وہ اس کی مذمت کرے گا۔ ہم اس مناسبت سے فقط ایک نقطہ آپ کی خدمت میں، اور اگر بعض ایسے کانوں تک پہنچ سکتا ہو کہ جو اس سلسلے میں کوئی ذمہ داری ادا کر سکتے ہیں، تو ایک نقطہ ان کی خدمت میں عرض کرنا چاہیں گے۔ وہ یہ ہے کہ الحمدللہ پاکستان کے ذمہ داران اس سٹیج پر کچھ عرصہ پہلے پہنچ چکے کہ ان خوارج نما طالبان اور داعش یا جو بھی ان کا نام رکھا جائے، ان لوگوں سے مذاکرات کرنا، ان سے بات چیت کرنا، اس کا کوئی ثمر اور کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اس کے نتیجے میں ضرب عضب کا آغاز کیا گیا، ایک اور نیشنل ایکشن پلان جسے کہا جاتا ہے اس کی پلاننگ کی گئی ہے پاکستان کو دہشت گردی کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے۔ لیکن میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک وہ لوگ ہیں کہ جو دہشت گردی کرتے ہیں، ان کو پکڑنا، ان کو سزا دینا، ان کو مارنا، یہ ایک پہلو ہے، یہ ایک حصہ ہے دہشت گردی کے خاتمے کا۔ لیکن جب تک دوسرے حصے پر آپ توجہ نہیں دیں گے اور پاکستان کے ذمہ داران، پاکستان کے حکمران، پاکستان کی فوج کہ جو یہ ذمہ داری ادا کر رہی ہے، جب تک دوسرے حصے پر بھی بھرپور توجہ نہیں دے گی، یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ اور وہ حصہ جو زیادہ خطرناک ہے، وہ افراد اور وہ طاقتیں کہ جو پاکستان کے اندر اپنے مفادات کے حفاظت کے لیے پاکستان کے اندر ان دہشت گردوں کو سپورٹ کرتی ہیں اور ان کے پروان چڑھنے کا باعث بنتی ہیں۔ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، نہ کسی بھی پاکستانی کو یہ بات سمجھ میں آ سکتی ہے کہ ایک طرف آپ ہمارے جوان دہشت گردوں کے خلاف میدان میں ہوں اور دوسری طرف جن کے بارے میں ساری دنیا جانتی ہے کہ دہشت گردی کو سپورٹ کرنے والے، ان کو پیسہ فراہم کرنے والے، ان کو فکری مواد فراہم کرنے والے، ان کی فکروں کو دہشت گردی کی فکر بنانے والے، دوسری طرف سے آپ ان افراد کا پرتپاک استقبال کرتے ہیں۔ جب وہ آپ کے ملک میں آتے ہیں اپنے مفادات کی حفاظت کے لیے، تو ہمارے ملک کے ذمہ داران جا کر ایئرپورٹوں پر ان کا پورے شان و شوکت کے ساتھ استقبال کرتے ہیں، تو پھر ہم سمجھ نہیں سکتے کہ پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کس طرح ممکن ہے۔ پوری ایک عجیب و غریب کھچڑی پکا دی ہے اپنے مفادات کے لیے۔ مجھے نہیں معلوم پاکستانی قوم کے، پاکستان کے بے گناہ بچے، پاکستان کے بے گناہ اسٹوڈنٹس، ان کے خون کی قیمت کتنے ریال ہے، مجھے نہیں معلوم۔ ان کے خون کی قیمت کتنا پیٹرول ہے، مجھے نہیں معلوم۔ لیکن اتنا معلوم ہے کہ جس دن ان کے خون کی قیمت پیٹرول سے اور ریالوں سے اور ڈالر سے زیادہ ہو گئی، اس دن ایسے لوگوں کا استقبال پاکستان میں نہیں کیا جائے گا۔ جس دن پاکستان کے ذمہ داران کو یہ بات سمجھ میں آ گئی، اور یاد رکھیے گا، جب تک ایسا نہیں ہوتا اور ان باہر کے کھلاڑیوں کو پاکستان میں آ کر کھیلنے کی اجازت دی جاتی ہے اور ان کے پیسے کھا کر جو اخباروں میں لکھتے ہیں اور جو ممبروں پہ چڑھ کر دھواں دھار تقریریں کرتے ہیں، جب تک ان کو کنٹرول نہیں کیا جاتا، پاکستان کی سرزمین پر امن قائم نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں شیعہ کو سنی کے ساتھ دشمنی نہیں ہے، سنی کو شیعہ کے ساتھ دشمنی نہیں ہے، پاکستان میں شیعہ سنی لڑتے نہیں ہیں، ان کو لڑوایا جاتا ہے اپنے ایجنٹس کے ذریعے سے، اپنے زرخرید غلاموں کے ذریعے سے. لہذا پاکستانی قوم کو توجہ کرنی چاہیے، اور جو جتنا بھی کردار ادا کر سکتا ہے، بول کر، لکھ کر، بات کو پہنچا کر جہاں پہنچانی چاہیے، جرأت کے ساتھ اور شجاعت کے ساتھ اس کو یہ کام کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.